السلام علیکم ناظرین، میں محمد عمران اور آپ دیکھ رہے ہیں یوٹیوب چینل تعلیمی دنیا۔ ناظرین، آج کا میرا موضوع ہے قرآن پڑھنا کس طرح سیکھیں، اور میرا ویڈیو کا پارٹ نمبر 76 ہے۔ اس ویڈیو کے اندر میں آپ کو قرآن شریف کا پارا نمبر 4 کا رکو نمبر 2 پڑھانے والا ہوں۔ تو چلیے شروع کرتے ہیں اور آپ کو قرآن شریف پڑھنا سکھاتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله، حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون، واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها، كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر، وأولئك هم المفلحون. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات، وأولئك لهم عذاب عظيم. يوم تبيض وجوه وتسود وجوه، فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق، وما الله يريد ظلما للعالمين. ولله ما في السماوات وما في الأرض، وإلى الله ترجع الأمور. صدق اللہ العظیم۔ یہ پارہ نمبر 4 کا رکو نمبر 2 میرا ہو چکا ہے۔ امید کرتا ہوں آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ پسند آنے پر ویڈیو کو لائک شیئر ضرور کریں، اور میرے چینل کو آپ لوگ سبسکرائب نہیں کیے ہیں تو سبسکرائب کر کے بیل کو ضرور دبا دیں۔ اور جو میرا دوسرا چینل ہے اجانی ٹی وی کے نام سے، آپ لوگ اس کو بھی جا کے سبسکرائب کریں، جو کہ ویڈیو کے ڈسکرپشن میں لنک دیا گیا ہے۔ اور اپنے یوٹیوب چینل کو کچھ آرتھک مدد کرنا چاہیں تو ویڈیو کے ڈسکرپشن میں لنک، ہر چیز کا فون پے گوگل پے ہر چیز دیا گیا، آپ لوگ کچھ نہ کچھ اپنے یوٹیوب چینل کو ڈونیٹ ضرور کریں۔ اور جو اپنے یوٹیوب چینل کا بھی ایک ویب سائٹ ہے www.talimdunia.com کے نام سے، آپ لوگ اس ویب سائٹ پہ بھی جائیں، جو کہ اس کا بھی ڈسکرپشن میں لنک دیا گیا ہے۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، اللہ حافظ۔